मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हज़रत सैयद दाता अली हजवेरी का नाम सैयद अबुल हसन अली बिन उस्मान अल हजवेरी जुनैदी दाता गंजबख्श लाहौरी है। आप वो हस्ती हैं कि आपके बारे में हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मैं आपका ज़माना पा लेता तो मैं आपकी बैत करता। आप रहमतुल्लाह अलैह रिश्ते में हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मामू हैं। आप वो हस्ती हैं जिनको हज़रत सैयदना मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने गंजबख्श पुकारा। आप वो हस्ती हैं जिनको हज़रत सैयदना मुजद्दिद अली सानी ने बाबरकत जाना और फरमाया कि आपका शहर तमाम शहरों का कुतुब है और इसकी बरकत तमाम हिंदुस्तान के शहरों में फैली हुई है। आपके बारे में हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जब मैं आप रहमतुल्लाह अलैह की कब्र अनवर पर गया तो मैंने देखा कि फ़रिश्ते सफ़े बांधे खड़े हैं। हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह भी पैदल लाहौर आया करते थे। जब आप रहमतुल्लाह अलैह दाता साहब की हदूद में पहुँचते तो लंबी लंबी सांसें लेने लगते। मुरीदीन पूछते कि आप रहमतुल्लाह अलैह ऐसा क्यों करते हैं, तो आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि मुझे यहाँ से जन्नत की खुशबू आती है। और जब दरबार से 2.5 मील दूर होते तो फिर आप रहमतुल्लाह अलैह घुटनों के बल चलने लगते और इसी तरह मज़ार तक पहुँचते। हज़रत डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल कलंदर लाहौरी भी हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह से मोहब्बत रखते थे। 1936 से लेकर 1937 तक हज़रत डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल अपनी फजर की नमाज दाता साहब के दरबार पर पढ़ते थे और नमाज के बाद रोज़ाना आधा पारा कुरान पाक की तिलावत फरमाते और फिर तबीयत की नासाजी की वजह से आखिरी उम्र में जाना तर्क किया। हज़रत डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं कि मुसलमानों की निजात इसी में है कि बुजुर्गान सल्फ़ की हैरतनाक तबसरों को ज़िंदा किया जाए। नाज़रीन गिरामी, हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के मुताबिक किताबों में कुछ ज़्यादा मालूमात नहीं मिलती, अलबत्ता जितनी भी मालूमात हम इकट्ठी कर सके हैं वो आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आपकी विलादत बासआदत 400 हिजरी में हुई और आपका विसाल पुरमलाल 465 हिजरी में हुआ। आपने तकरीबन 65 साल उम्र पाई। आपके ज़माने का तयन इस एतबार से किया जा सकता है कि आप हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से 70 साल पहले पैदा हुए। आज 2025 में आप रहमतुल्लाह अलैह को इस दुनिया से कूच किए हुए कई साल हो चुके हैं, मगर आज भी आपका नाम रोशन और ज़िंदा है। आपकी जाए पैदाइश का नाम जिलाब है। आप पैदा तो जिलाब में हुए, बाद में हजवेर में आ गए। जैसा कि आपका नाम अली बिन उस्मान अल जिलाबी हजवेरी यानी लफ्ज़ समा हजवेरी से आप पहले जिलाब में और बाद में हजवेर में रहना शुरू किया। हजवेर आपके ननियाल हैं जबकि जिलाब आपके ददियाल हैं। ये दोनों महल्ले गज़नी अफ़गानिस्तान में वाक़या हैं। चूँकि आप रहमतुल्लाह अलैह जिलाब और हजवेर दोनों में तशरीफ़ फरमा रहे, इसलिए आपके नाम के साथ हजवेरी और जिलाबी दोनों अल्फाज लिखे जाते हैं। आपके नाम में लफ्ज़ अली भी आता है। मुशरिक औलिया आपको दाता कहने पर एतराज़ तो करते हैं, मगर एतराज़ करने वालों से हम सिर्फ इतना कहते हैं कि अली किसका नाम है, पहले इस पर तवज्जो फरमाएं तो लफ्ज़ दाता आता है। तो लफ्ज़ दाता का जवाब आपको मिल जाएगा। लफ्ज़ अली कुरान मजीद में फ़ुरक़ान हमीद में 8 मरतबा आया है और 8 मरतबा ही अल्लाह के साथ आया है। जैसा कि वहुवल अलीयुल अज़ीम मालूम हुआ कि अल्लाह का नाम अली है, जबकि हज़रत मौला अली दामाद रसूल शेर खुदा का नाम भी अली है और हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह का नाम भी अली है। अब हैरानगी की बात तो ये है कि आज तक किसी ने यानी बदअक़ीदा ने ये तो नहीं कहा कि किसी को अली कहना शिर्क है, क्योंकि ये नाम तो अल्लाह का नाम है जो अल्लाह ताला ने अपनी सच्ची किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में 8 मरतबा लिया है। जबकि दाता अल्लाह के नामों में से है ही नहीं, तो दाता कहने पर शिर्क का फतवा किस कानून और किस तहत पर लगाया जाता है? अगर दाता कहना शिर्क है तो फिर अली कहना भी शिर्क होगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, हम आपको यहाँ बताते चलते हैं कि लफ्ज़ दाता हिंदी ज़ुबान का लफ्ज़ है, ना कि अरबी ज़ुबान का, और इसका मायनी देने वाला। जैसा बाप अपने बच्चों के लिए दाता है और इसी तरह मालिक अपने मुलाजिम के लिए दाता है। ये लफ्ज़ हज़रत दाता साहिब के लिए इसी मकसद के लिए इस्तेमाल हुआ है कि हकीकी राज़े को मालिकुल मुल्क के लिए नहीं यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए नहीं इस्तेमाल किया गया। जब आप रहमतुल्लाह अलैह लाहौर में तशरीफ़ लाए
تو اس وقت یہاں پر زیادہ تر آبادی آرائی ہندوؤں کی تھی۔ ان کے پاس بہت زمینیں تھیں، مسلمان ان کے ہاں کام کرتے تھے۔ اس دور میں ملازم اپنے مالک کو ان داتا کہتے تھے کیونکہ وہ انہیں گندم دیتے تھے، ان مطلب روٹی، لہٰذا یہ لفظ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے وہاں وارد ہونے سے پہلے ہی استعمال ہوتا تھا۔ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں ایمان اور اسلام کی دولت دی اور قرآن مجید کی تعلیم دی تو انہوں نے آپ کو بھی داتا کہہ کر پکارا۔ گنج بخش یہ دونوں لفظ فارسی کے ہیں۔ گنج کا مطلب خزانہ اور بخش کا مطلب عطا کرنے والا۔ یہ لقب آپ کو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اس وقت دیا جب آپ رحمۃ اللہ علیہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس پر 40 دن کا چلہ مکمل کر کے واپس جانے لگے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر انور کی طرف منہ کر کے یہ فرمایا کہ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، نہ کہ سارا پیر کامل کامل آرا رہنما۔ معزز ناظرین گرامی، حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی کا تقریباً آدھا حصہ لاہور میں ہی گزارا، اس لیے آپ کے نام کے ساتھ لاہوری بھی آتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ 431 ہجری میں یہاں آئے اور 34 سال یہاں قیام کیا۔ لاہور کا نام راجہ رام چندر کے بیٹے کے نام سے مشہور ہوا، جو مختلف کتابوں میں لاہور اور لاہور سے بگڑتا ہوا لاہور ہوا۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ طریقت میں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی طریقت رکھتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی تعلیمات، معاملات اور تصوف میں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار ہیں۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ تمام سلاسل سے پہلے کا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے جن سے سلسلہ قادریہ شروع ہوا ان سے 70 سال پہلے پیدا ہوئے، جبکہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ جن سے سلسلہ چشتیہ شروع ہوا ان سے 136 سال پہلے پیدا ہوئے۔ اسی طرح شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ جن سے سلسلہ سہروردیہ شروع ہوا ان سے 139 سال پہلے پیدا ہوئے، اور حضرت بہاؤالدین نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ جن سے سلسلہ نقشبندیہ شروع ہوا ان سے 317 سال پہلے پیدا ہوئے، اور حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سے 182 سال پہلے پیدا ہوئے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان کے بارے میں بہت کم معلومات ملتی ہیں۔ آپ کے والد گرامی کا نام سید عثمان بن علی ہے، جن کا خاندان غزنی کے ایک محلہ جلاب میں رہتا تھا، اور آپ کا سلسلہ نسب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے، جبکہ آپ کی والدہ معاجدہ کا شجرہ نسب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے، یعنی حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نجیب الطرفین سید ہے۔ آپ کا خاندان اس وقت کے بادشاہوں کے خاندان کی حیثیت رکھتا تھا، ہر کوئی آپ کے خاندان کی عزت کرتا تھا۔ آپ نے ابتدائی تعلیم جلاب میں ہی حاصل کی۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ جوان ہوئے تو آپ کی شادی ساتھ ہی کے محلہ حجویر میں ایک سید زادی سے کر دی گئی، جو کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نسب میں سے تھیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو ایک بیٹا عطا فرمایا، آپ نے اس کا نام حسن رکھا، جس کی وجہ سے آپ کو ابو الحسن بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کے یہ بیٹے اور آپ کی اہلیہ دونوں آپ کی زندگی میں ہی وفات پا گئے۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے شادی نہیں کی۔ آپ کا پڑھنے اور سیاحت کا دورانیہ 27 سال پر محیط ہے۔ فارسی زبان آپ رحمۃ اللہ علیہ کو گھر سے ہی ملی، جبکہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے عربی زبان میں بھی مہارت حاصل کی۔ 12 سال کی عمر میں آپ نے شاعری کا ایک دیوان کتاب کی شکل میں لکھ دیا، جو کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے علمی قابلیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آپ غزنی کے علماء اور صوفیہ میں مشہور ہو گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 18 سال تک غزنی میں رہتے ہوئے علم حاصل کیا۔ آپ نے اپنی زندگی میں 300 صوفیہ اکرام سے علم کا استفادہ حاصل کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی میں صرف 2 اساتذہ اکرام کا ذکر اپنی کتاب کشف المحجوب میں کیا۔ ان میں سے شیخ ابو العباس احمد بن محمد، جبکہ دوسرے شیخ ابو القاسم گرکانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ علمی حصول اور علمی فنا و بقا آپ رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ ابو العباس احمد بن محمد رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابو العباس رحمۃ اللہ علیہ سے بڑھ کر میں نے شریعت کا پابند اور تعظیم کرنے والا اور کوئی نہیں دیکھا۔ علمی کلام اور فنی تحریر میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد
شیخ ابو القاسم غرقانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ علمی تصوف میں آپ شیخ ابو القاسم کریم کشیری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں۔ جب آپ نے امام کشیری رحمۃ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا اس وقت آپ کی عمر تقریباً 40 سال تھی۔ امام کشیری رحمۃ اللہ علیہ تصوف کے ساتھ ساتھ فقہ حنفی کے بڑے ماہر تھے۔ فقہ میں آپ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار ہیں۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 19 سے 31 سال یعنی 11-12 سال تک سیاحت کی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ وسطی ایشیا میں ازبکستان، تاجکستان، قازقستان، آذربائیجان، خراسان، بخارا، سمرقند، شام، دمشق، رملہ، ایران، بغداد، فارس، عمان، کوفہ، بصرہ ان شہروں کے ملکوں اور علاقوں تک گئے۔ آپ کی سیاحت کا مقصد صوفیہ اکرام سے ملاقات کرنا، علم اور فیوض و برکات حاصل کرنا تھا، مختلف چیزوں کو جاننا ہوتا تھا۔ آپ کے مرشد کا نام شیخ ابو الفضل بن حسن خدری رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ پہلی بار اپنے مرشد سے جب ملے تو بہت متاثر ہوئے اور ان کی بیعت کی۔ آپ کے مرشد شیخ ابو الفضل صوفیہ کا لباس نہیں پہنتے تھے تاکہ ریاکاری اور دکھاوے سے دور رہ سکیں۔ انہوں نے 60 سال تک ایک غار میں عبادت الہی میں گزارے تھے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مرشد کے ساتھ کافی وقت گزارا اور دور دراز کے سفر بھی کیے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ ہر وقت مرشد کی خدمت میں مشغول رہتے تھے۔ 31 سال کی عمر میں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے علم و فضل میں ایسا مقام اور درجہ حاصل کر لیا جو کہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے۔ ایک دن مرشد آپ رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگے، بیٹا تم لاہور چلے آؤ اور دین اسلام کی تبلیغ کرو۔ چنانچہ مرشد کے حکم پر آپ رحمۃ اللہ علیہ 431 ہجری میں لاہور تشریف لے آئے۔ اس وقت آپ کے ساتھ آپ کے 2 دوست شیخ احمد اور شیخ ابو سعید حجویری تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ غزنی سے سفر کرتے ہوئے لاہور آ گئے۔ آج جس جگہ مینار پاکستان واقع ہے اس کے ساتھ ہی ایک ٹیلہ تھا جس پر ایک کری کا درخت تھا۔ آپ نے اس کے نیچے ڈیرا لگایا۔ یہ جگہ بھارتی گیٹ سے باہر ہے۔ یہ گیٹ محمود غزنوی کے دور میں موجود تھا جبکہ باقی کے لاہور کے دروازے بعد میں بنائے گئے۔ ڈیرا لگاتے ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے مسجد کی تعمیر شروع کر دی۔ مسجد کی تعمیر میں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سارے خرچہ خود اٹھایا۔ یہ ایک بہت بڑی خوبصورت مسجد تھی۔ لاہور میں ہندو اور مسلمان دونوں رہتے تھے۔ مسلمان کم تھے لیکن ہندوؤں میں سب سے زیادہ تعداد ہندو آرائی تھے۔ لاہور میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کا قیام وہاں پر موجود دنیاوی علماء کو بالکل نہ ہضم ہوا۔ انہوں نے آپ کی علمی قابلیت دیکھ لی تھی جس کی وجہ سے آپ سے حسد کرنے لگے۔ ایک دن آپ کی بنائی گئی مسجد پر اعتراض کر ڈالا کہ اس میں تو قبلہ کی سمت بھی درست نہیں ہے۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو فرمایا کہ ٹھیک ہے، میں تمام علماء اور بزرگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ یہاں آ کر نماز پڑھیں، اس کے بعد بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں کہ سمت ٹھیک ہے یا نہیں۔ جب تمام لوگ آ گئے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے نماز پڑھنا شروع کر دی تو نیت کرتے وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ الفاظ اونچی آواز میں پڑھے کہ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف۔ یہ لفظ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی زبان سے نکلنے کی دیر تھی کہ تمام نماز پڑھنے والوں کی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ نے حجاب اٹھا دیا۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے سامنے خانہ کعبہ دیکھا، بالکل ایسے ہی جیسے وہ خانہ کعبہ کے بالکل پاس ہی نماز ادا کر رہے ہوں اور خانہ کعبہ شریف بالکل اس کے سامنے ہو۔ یہ دیکھنے کے بعد سب علماء آپ رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر پڑے اور معافی مانگنے لگے۔ اس واقعے کے بعد آپ کی شہرت دور دور تک تمام مسلمانوں میں پھیل گئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی برکت سے تمام مسلمانوں کے حوصلے بلند ہوئے جو کہ ہندوؤں کے غلبے کی وجہ سے پست ہوئے پڑے تھے۔ ہندوؤں میں ایسے جوگی تھے جو جادو اور شیطانی عمل سے لوگوں کو اپنے قابو میں رکھتے تھے اور ان جادو کی مدد سے ان سے مختلف اشیاء یعنی اناج اور دودھ وغیرہ زبردستی لیتے تھے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ پر اللہ رب العزت کا اتنا فضل تھا کہ یہ جوگی چند لمحے بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کی تاب نہ لا سکے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا دبدبا اور چرچا لاہور کے کونے کونے میں ہو گیا۔ ہر وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں رونق رہتی۔
لوگ دن کے وقت بھاٹی گیٹ سے گزرتے ہوئے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آ کر بیٹھتے، لنگر عام چلتا، تبلیغ ہوتی۔ اس کے کچھ عرصہ کے بعد مسلمانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس گیٹ کا نام گنج بخش گیٹ یا داتا صاحب گیٹ رکھ دیا جائے۔ جب ہندوؤں کو اس بات کی خبر ہوئی تو انہوں نے ایک وفد حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھیجا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ سے درخواست کی کہ آپ اس گیٹ کا نام تبدیل نہ کریں، کیونکہ یہ نام ہمارے آباء و اجداد سے چلا آ رہا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی بات سنی تو آپ نے فوراً ہی حکم دیا کہ اس گیٹ کا نام نہ بدلا جائے۔ چنانچہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے اس فیصلے کو دیکھ کر 1 مہینے بعد تمام بھارتی قوم مسلمان ہو گئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ وعظ بھی فرمایا کرتے تھے۔ بہت سے لوگ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کی تاثیر سے مسلمان ہوئے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ ایک بلند پایا عالم، محقق اور معقول و منقول کے جامعہ تھے، اور اسی طرح آپ کا باطن نور عرفان سے جگمگا رہا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سی کتب بھی تصنیف کی، لیکن بہت افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان کی کتب میں کوئی بھی کتاب اس وقت موجود نہیں۔ بعض کتابیں لوگوں نے چرا لیں اور انہیں اپنی طرح منسوب کر لیا۔ اس بات کا ذکر حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کشف المحجوب میں کیا تھا کہ اس کے بعد دوسری کتب ویسے ہی ناپید ہو گئیں۔ اس وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب نادر روزگار موجود ہے جس کا نام کشف المحجوب ہے۔ یہ کتاب دنیاوی تصوف کی ایک بہترین کتاب مانی جاتی ہے۔ اسے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے غزنی میں لکھنا شروع کیا، مگر زیادہ تر حصہ لاہور میں لکھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب میں 237 قرآنی آیات کو 131 احادیث اور 351 اقوال استعمال کیے۔ 25 بڑی زبانوں میں اس کا ترجمہ ہو چکا ہے۔ یہ کتاب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دوست ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ کے کچھ سوالات کے جوابات میں لکھی۔ اللہ رب العزت نے آپ کو بڑی عزت دی۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 60 سال ہو چکی تھی کہ ایک دن مرشد کا پیغام آیا کہ میری طرف چلے آؤ۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مرشد کا حکم پاتے ہی 6 یا 7 آدمی کو ساتھ لے کر چل پڑے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرشد کے پاس پہنچے تو اس وقت ان کی صحت قلیل ہو چکی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ملاقات کی، مرشد کا سر مبارک اپنی گود میں رکھا اور آپ کے مرشد ابو الفضل نے چند باتیں آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بتلائیں اور اس دنیا میں اپنی جان اللہ کے نام پر قربان کرتے ہوئے وفات پا گئے۔ 8 ہجری میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مرشد کا وصال ہوا۔ 5 سال بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مرشد کے وصال کے بعد لاہور میں گزارے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے 34 سال لاہور میں مکمل ہوئے۔ 465 ہجری میں حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا وصال پرملال ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ شیخ الہند نے پڑھایا تھا جو کہ آپ کے مرید تھے۔ لاہور کی سرزمین کو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے خوب نوازا۔ بے شمار ہندوؤں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہوئے۔ دین اسلام کا حقیقی پرچم آپ نے اپنی روحانی اور ظاہری دونوں کاوشوں سے بلند کیا۔ 8 سال بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف بنا۔ یہ تعمیر سلطان ابراہیم بن سلطان مسعود غزنی نے کرائی، جس پر قبر مبارک پر گنبد نہیں تھا۔ مختلف بادشاہ آتے رہے اور آپ کے مزار کے اندر مختلف تعمیرات کرواتے رہے۔ مرحالی خڑک سنگھ نے مسجد کے ساتھ ایک لمبا ہال تعمیر کروایا تاکہ اس میں لوگ آ کر قرآن مجید پڑھ سکیں۔ داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بنائی گئی مسجد کو مزید وسیع کیا گیا۔ 1862 میں گلزار شاہ کشمیری نے دوبارہ سے مسجد مغلیہ طرز پر تعمیر کروائی، جس میں 3 گنبد تھے، جس کے بعد دوبارہ تعمیر کرائی گئی اور زیادہ گنبد کو بڑھا دیا گیا۔ 1868 میں حاجی نور محمد نے آپ کے مزار پر گنبد تعمیر کروایا۔ بعد میں یہ تمام تر تعمیرات اور مزار محکمہ اوقاف نے اپنی زیر نگرانی میں لے لیا۔ 1997 میں مسجد کو دوبارہ سے ترکی طرز پر اندر سے بدل دیا گیا، جو کہ اب بھی اسی طرز میں موجود ہے۔ اب اس مسجد میں 52,600 آدمی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ آپ کے مزار پر ہر ولی آتا ہے۔ کتب، ابدال، غوث سبھی حاضری دیتے ہیں۔ حضرت خواجہ غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے مزار پر انوار پر چلہ کاٹا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی چلہ گاہ آج بھی وہاں موجود ہے۔
حضرت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال قلندر لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی آمد کا یوں ذکر کیا: سید حجویر مخدوم امم، مرکد و پیر سنجر راہ حرم، یعنی حجویر کا سید اقوام عالم کا سردار ہے۔ عظیم صوفی پیر سنجر حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اس کا مزار حرم مبارک کی مانند ہے۔ حضرت علامہ محمد اقبال صرف آپ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کشف المحجوب پڑھا کرتے تھے۔ ایک دن آپ رحمۃ اللہ علیہ ڈاکٹر نیاز کو کہنے لگے کہ دیکھو یہ کتاب کتنا بڑا خزانہ ہے، سادہ الفاظ میں اتنا بڑا پیغام مگر سمجھ میں نہیں آتا کہ مسلمان یہ بھی نہیں سمجھ پاتا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک ماہ سفر کی 18 اور 19 تاریخ کو منایا جاتا ہے۔ ان دنوں پورے شہر لاہور میں سرکاری تعطیل ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، اب ہم حضرت سید عثمان علی حجویری المعروف داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے بچپن کے حالات و واقعات اور بچپن کی کرامات کا ذکر کرتے ہیں۔ معزز ناظرین، حضرت سید داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو شروع سے ہی دینی تعلیم کا بڑا شوق تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد نے آپ کو غزنی کے ایک مشہور و معروف مدرسے میں داخل کروایا۔ 4 سال سے زیادہ عمر میں آپ نے حروف و شناسی کے بعد قرآن مجید پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو فطری طور پر بہت ہی اچھا حافظہ دیا تھا، یعنی آپ بچپن سے ہی بڑے ذہین تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے گھریلو ماحول کا یہ اثر تھا کہ آپ بچپن ہی سے نماز کے پابند ہو گئے تھے۔ آپ کی عادت میں نہایت درجہ کی شرافت پائی جاتی تھی، اس لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے عام بچوں کی طرح کھیل کود میں بالکل بھی دلچسپ نہ لی، بلکہ آپ نے مختلف مدارس میں عربی فارسی کی تعلیم کے ساتھ ساتھ علم و حدیث، تفسیر، فقہ، منطق اور فلسفہ کی تعلیم حاصل کی۔ اسی طرح جوانی کے عالم میں آپ کو علم شریعت میں پوری طرح مہارت حاصل تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف آپ کے علمی پختگی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے بے شمار اساتذہ اکرام سے علم حاصل کیا تھا، لیکن ان میں سے حضرت شیخ ابو القاسم گرکانی رحمۃ اللہ علیہ سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ حضرت خواجہ مستان شاہ اپنی کتاب سلطان اور عاشقین میں حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے طالب علمی کے دور میں ایک واقعہ نقل کرتے ہیں۔ معزز ناظرین، یہ واقعہ کچھ یوں ہے کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ محمود غزنوی کے قائم کردہ دینی مدرسے میں اکثر دیکھے جاتے تھے۔ حصول علم کے جذبے سے سرشار یہ طالب علم تعلیم میں اتنا محب ہو جاتا کہ صبح سے شام ہو جاتی تھی۔ رضوان نامی سفید ریش بزرگ اس مدرسے کے استاد تھے اور اپنے اس خاموش طالب علم کو تکریم کی نگاہوں سے دیکھتے تھے۔ ایک دفعہ سلطان محمود غزنوی کا گزر اس مدرسے کی جانب سے ہوا اور وہ اس درسگاہ میں آ گیا تو دیگر شاگردوں کے برعکس حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اپنے کام میں اتنا مصروف ہوتے تھے کہ ان کو خبر تک نہ ہوئی۔ جب بزرگ استاد نے دیکھا کہ دیکھو علی کون آیا ہے، اب کیا تھا، ایک طرف محمود غزنوی اور دوسری جانب ایک کم سن راہ حق کا متلاشی، عجیب منظر تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے اس نو عمر طالب علم کی تجلیات کی عتاب نہ لاتے ہوئے اپنی نظریں فوراً جھکا دیں اور استاد سے کہا، یہ بچہ خدا کی طرف سے راغب ہے، ایسے طالب علم اس مدرسے کی زینت ہے۔ پیارے دوستو، سلطان محمود غزنوی، جس کے نام سے ہندوستان کے بڑے بڑے راجا اور مہاراجا ڈر جاتے تھے اور جس کی تلوار سے سارا ہندوستان ڈرتا تھا، وہ ایک کمسن طالب علم کے سامنے سرنگو ہو گیا تھا۔ اسی طرح معزز دوستو، حضرت شیخ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کشف المحجوب میں تحریر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے مرشد کامل کے ہاتھ دھلوا رہا تھا کہ میرے دل میں خیال ہوا کہ جب تمام امور تقدیر اور قسمت سے وابستہ ہوتے ہیں تو پھر آزاد لوگوں کو پیروں کا اور پیشواؤں کا غلام کیوں بنایا جاتا ہے؟ ابھی میرے دل میں یہ خیال اور وسوسہ پیدا ہوا تھا اور یہ بات میں نے اپنی زبان پر نہیں نکالی تھی کہ پیر و مرشد نے اپنی کشف سے یہ بات معلوم کر لی اور کہنے لگے، بیٹا جو کچھ تیرے دل میں خیال پیدا ہوا ہے مجھے معلوم ہو گیا ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو تاج و تخت پہنانا چاہتا ہے تو اس کو توبہ کرنے کی توفیق ضرور عطا فرماتا ہے اور وہ ایک مہربان دوست کی خدمت کرنے لگ جاتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کی کرامت کا ظہور ہوتا ہے۔ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کہ ایک روز میرے پیر و مرشد نے بیت الجن سے دمشق کا سفر اختیار کیا تو میں بھی ان کے ساتھ تھا۔ اسی دوران بارش آ گئی اور مجھے کیچڑ میں چلتے ہوئے خاصی دشواری محسوس ہو رہی تھی کہ اچانک میری نظر جو پیر و مرشد پر پڑی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ان کے جوتے، کپڑے اور پاؤں بالکل خشک تھے، گویا کہ بارش ہو بھی نہیں رہی تھی۔ جب میں نے ان سے دریافت کیا تو وہ فرمانے لگے، جب سے میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے ہر قسم کے وہم کو دور کیا ہے اور اپنے دل کو حرص و لالچ کی دیوانگی سے محفوظ کیا ہے، تب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے پاؤں کو کیچڑ سے محفوظ رکھا ہے۔ ناظرین، حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پوری زندگی عبادت و ریاضت میں گزار دی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک باطنی الجھن میں گرفتار ہو گیا۔ یہ ایک روحانی راستہ جو مجھ پر منکشف نہیں ہوا تھا، اس کے انکشافات کے لیے میں نے بڑی ریاضت کی مگر پھر بھی کوئی نتیجہ نہ نکلا۔ اس سے پہلے بھی میرے ساتھ ایک بار ایسا ہوا تھا اور میں نے اس کے حل کے لیے اس وقت کے ایک روحانی بزرگ کے دربار پر پہنچا، چلہ کشی کی اور اس چلہ کشی کے نتیجے میں میری وہ باطنی مشکل حل ہو گئی۔ چنانچہ اس بار بھی میں آپ کے دربار پر گیا، لیکن 3 ماہ تک اعتکاف میں بیٹھے رہنے کے باوجود مجھے کوئی کامیابی نہ ملی۔ اسی دوران میں نے روزانہ 3 دفعہ نہاتا تھا اور 3 دفعہ طہارت کرتا تھا، کامیابی کی کوئی صورت حل نہ ہوئی۔ پھر میں نے خراسان جانے کے لیے راستہ سفر باندھا اور راستے میں ایک گاؤں میں قیام کیا۔ یہاں صوفیوں کا ایک گروہ تھا، یہ رسم پرست لوگ تھے۔ انہوں نے مجھے سادہ پاجامے پہنے دے کر کہا یہ ہماری جماعت سے متعلق نہیں ہے، اور واقعی میرا اس جماعت سے کوئی تعلق بھی نہیں تھا۔ انہوں نے جو جگہ مجھے قیام کے لیے دی تھی وہ خود انہوں نے اس سے بلند جگہ پر قیام کیا تھا، اور خود تو لذیذ اور نفیس کھانے کھاتے تھے اور مجھے سوکھی روٹی کھانے کو دیتے تھے۔ وہ لوگ میرا مذاق اڑاتے رہے، خربوزہ کھا کر چھلکے مجھ پر پھینکتے رہے۔ میں نے اپنے دل میں کہا، اے مولا کریم، اگر ان کا وہ لباس نہ ہوتا جو تیرے دوستوں کا ہوتا ہے تو میں ان کی زیادتی کسی صورت برداشت نہ کرتا۔ حالانکہ یہ رسم پرست صوفی مجھے حلیفاً تنقید بنا رہے تھے، لیکن وہ انبیاء اور اولیاء کی وہ ایک بڑی سنت پر عمل کر رہے تھے جس کی وجہ سے میرے دل کو بڑی مسرت حاصل ہو رہی تھی۔ اور اس وقت مجھ پر یہ راز بھی کھل گیا کہ بزرگان طریقہ تو ہم پرستوں کی زیادتیوں کو کیوں برداشت کرتے جاتے ہیں، اور مجھے معلوم ہو گیا کہ ملامت برداشت کرنا بھی روحانی مدارس کی بلندی کا زینہ ہے۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ کو جب بھی کوئی روحانی مشکل پیش آتی تو اس کا حل کوئی طریقہ سمجھ نہ آتا تو آپ اسے سمجھنے کے لیے اپنے پیر و مرشد یا اساتذہ اکرام میں سے کسی ایک کی طرف چلے جاتے اور ان کے پاس پہنچ کر رہنمائی حاصل کر لیتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مجھے کچھ ایسا واقعہ پیش آیا کہ اسے حل کرنے کا کوئی طریقہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ معاملہ میرے لیے بڑا دشوار ہو گیا تھا۔ میں نے شیخ ابو القاسم گرکانی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے سفر اختیار کیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے دیکھا کہ وہ اپنے مکان کی مسجد میں بالکل تنہا موجود ہیں، اور وہ واقعہ جو مجھے درپیش آیا تھا وہ ایک ستون کو سنا رہے تھے۔ میں نے عرض کیا کہ حضور یہ کیا بات ہے، آپ کس کو سنا رہے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا کہ بیٹا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ستون کو میرے ساتھ ہم کلام ہونے کی قوت عطا فرمائی تھی، یہاں تک کہ اس نے مجھ سے سوال کیا جس کا جواب میں اسے دے رہا تھا۔ یہی جواب آپ رحمۃ اللہ علیہ کی الجھن کا بھی حال تھا۔ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے وصیت فرمائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے حواس کو قابو میں رکھو۔ اپنے حواس خمسہ کو قابو میں رکھنا اصل مجاہدہ ہے۔ تمام علوم انہی حواس خمسہ کے 5 دروازوں کے ذریعے سے حاصل ہوتے ہیں۔ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ جب کثرت و تقویٰ، ریاضت و عبادت، محبت مرشد، حب الہی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آراستہ ہو گئے اور سلوک کی تمام منازل طے کر کے ولی کامل کے مرتبے پر پہنچ گئے تو آپ کے پیر و مرشد نے آپ کو خلافت عطا کی اور دین کی خدمت کا حکم دیا
اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی عمر کا ایک لمبا عرصہ دنیا کی سیر و سیاحت میں گزارا، جس کا مقصد مزید علمی اور روحانی فیض حاصل کرنا تھا۔ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے ترکستان کے صوبہ فرغانہ کا سفر کیا۔ معزز ناظرین، واقعہ کچھ یوں لکھا ہے کہ فرغانہ کے گاؤں میں ایک بزرگ رہتے تھے۔ لوگ انہیں باب عمر کہتے تھے۔ میں ان کی زیارت کے لیے گیا، لیکن جب قریب پہنچا تو انہوں نے پوچھا کہ کیوں آئے ہو؟ میں نے عرض کیا کہ شیخ کی زیارت کرنے آیا ہوں، اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ مجھ پر آپ کی نگاہ شفقت ہوگی۔ وہ بزرگ فرمانے لگے کہ میں خود آپ کے انتظار میں تھا تاکہ میں تجھے دیکھ لوں۔ پھر وہ فرمانے لگے کہ سفر بچوں کا کھیل ہے، اب آ گئے ہو تو ہمت سے آؤ۔ کسی شیخ کی زیارت کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، بلکہ اس کے پیغام سے فیض حاصل کرو۔ پھر وہ اپنی زوجہ فاطمہ سے کہنے لگے کہ جو کچھ بھی گھر میں موجود ہے لے آؤ تاکہ یہ درویش کھائے۔ انہوں نے تازہ انگور اور تازہ کھجوریں میرے سامنے رکھ دیں۔ میں حیران رہ گیا کہ اس وقت نہ انگور کا موسم تھا اور نہ ہی کھجوروں کا۔ یہ اس بزرگ کی کرامت تھی کہ انہوں نے بے موسم انگور اور کھجور میرے سامنے پیش کر دیے تھے۔ دوستو، بخارا میں آپ کی ملاقات ایک زاہد و عابد شخص سے ہوئی۔ اس کے بارے میں آپ نے لکھا کہ میں بخارا میں شیخ احمد سمرقندی کو دیکھا، جو 40 سال سے رات کو سوتے ہی نہیں تھے، دن کے تھوڑے وقفے کے لیے سو جاتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ ان کی رات کو جاگنے رہنے سے بڑے متاثر ہوئے تھے۔ دوستو، توس اور مشت کے علاقے میں مغلیہ نامی ایک گاؤں تھا۔ وہاں بھی حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے گئے اور وہاں شیخ ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر حاضری دی۔ آپ نے کشف المعجوب میں کچھ یوں لکھا ہے کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ میں ابو سعید کے مزار پر حسب عادت تنہا بیٹھا ہوا تھا۔ اسی دوران ایک کبوتر آیا اور قبر کے غلاف کے اندر چلا گیا۔ میں سمجھا کہ کسی کا پالتو کبوتر آ کر چلا آیا ہے۔ میں نے غلاف اٹھا کر دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ دوسرے اور تیسرے روز بھی یہی واقعہ پیش آیا۔ ایک رات شیخ صاحب مجھے خواب میں نظر آئے تو میں نے ان سے یہ بات پوچھی تو انہوں نے فرمایا کہ کبوتر میری صفات معاملات ہے، جو ہر روز میری ہم نشینی کے لیے زیر الحد آتا ہے۔ حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت احمد سرخسی رحمۃ اللہ علیہ جو میرے دوست تھے، وہ بہت ہی بڑے عالی شان بزرگ تھے۔ ان سے لوگوں نے کہا کہ آپ کو نکاح کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ لوگوں نے دریافت کیا کہ اس کی کیا وجہ ہے، تو آپ فرمانے لگے اس لیے کہ میں اپنے معاملے میں کبھی تو حاضر ہوں اور کبھی غیب سے۔ جب بھی غیب ہوتا ہے تو مجھے دنیا کی کوئی چیز یاد نہیں رہتی، اور میں جب حاضر ہوتا ہوں تو اپنے نفس کو اس طرح رکھتا ہوں کہ جب کوئی ایک روٹی بھی مل جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ہزاروں حوریں مل گئیں۔ بس دل کی مشغولیت بڑا کام ہے، جو چیز تمہیں پسند ہے اسے اختیار کر لو۔ معزز دوستو، حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ میں نے احمد سرخسی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ وہ کون سا واقعہ ہے جس نے آپ کو توبہ کی طرف مائل کیا، تو انہوں نے کہا کہ میں صرف کے ایک جنگل میں مقیم تھا اور میرا اونٹ بھی میرے ساتھ موجود تھا۔ میرا طریقہ یہ تھا کہ میں اکثر اپنی روٹی حاجت مندوں کو دے دیا کرتا تھا اور خود فاقہ کرتا تھا۔ اسی اثنا میں ایک روز شیر آ گیا، اس نے میرے اونٹ کو مار ڈالا، مگر اسے کھایا نہیں، بلکہ دور ایک اونچی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا اور زور زور سے دھاڑے مارنے لگا۔ اس کے دھانے کی آواز سن کر جنگل کے درندے آ گئے اور سب جمع ہو گئے، اس اونٹ کو چیر پھاڑ کر کھانے لگے۔ جب انہوں نے اپنا پیٹ بھر لیا اور وہ چلے گئے تو شیر نیچے اترا اور وہ شکار کے قریب پہنچنے والا تھا کہ سامنے سے ایک لومڑی نمودار ہوئی۔ اسے دیکھ کر وہ شیر واپس چلا گیا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ لومڑی بے خوف و خطر ہو کر گوشت کھا لے۔ لومڑی کے جانے کے بعد شیر اونٹ کے پاس آیا اور تھوڑا سا گوشت کھا کر چل دیا۔ جب وہ میرے قریب سے گزرا تو اس نے مجھے مخاطب کر کے رقت امیز لہجے میں کہا کہ اے احمد، پیٹ بھرنے والی اشیاء کا اظہار کر دینا اور اسے چھپا دینا درندوں کا طریقہ ہے۔ انسان کی ہمت عالیہ کا تقاضا تو یہ ہے کہ اس سے بلند چیز یعنی اپنی جان بھائیوں کو ان کے فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دے۔ یہ واقعہ دیکھ کر میں نے دنیا داری کے تمام کام چھوڑ دیے اور اپنے آپ کو عبادت الہی اور لوگوں کی خدمت میں وقف کر دیا، اور یہی بات میری توبہ کا سبب بنا۔
मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, एक मरतबा हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह रहमुल्लाह नामी गाँव में तशरीफ़ ले गए, जो बैतुल मुक़द्दस के इलाके में वाक़या है। उस वाक़ये को आपने यूँ बयान फरमाया कि एक मरतबा मैं दमिश्क के दरवेशों के हमरा इब्ने औला की ज़ियारत करने के लिए जा रहा था और वो रहमुल्लाह नामी गाँव में मुकीम थे। मैंने रास्ते में ये फ़ैसला किया कि हर शख्स अपने दिल में कोई बात सोच ले, देख लें कि पीर साहिब हमारे बातिन की कैफियत समझते हैं या नहीं। चुनांचा मैंने सोचा कि मुझे आपसे हुसैन बिन मंसूर हालात की मुनाजात और अशार मिलने की उम्मीद रखनी चाहिए, और दूसरे ने कहा कि मैं तली के मर्ज़ में मुब्तला हूँ तो मुझे शिफा मिल जाए, और तीसरे ने कहा कि मैं खाने के लिए बर्फ़ी चाहता हूँ। जब हम लोग हाजिर हुए तो शेख ने हुसैन बिन मंसूर की मुनाजात मेरे सामने रख दी और दूसरे दरवेश के पेट पर हाथ फेरा तो उसकी तली की तकलीफ दूर हो गई। शेख ने फरमाया कि बर्फ़ी तो बादशाहों के दरबारों की ग़िज़ा है, मगर तुमने तो लिबास औलिया ओढ़ रखा है। ये लिबास शाही नौकरों और दुनियादारों के मुतालिबा पर रास नहीं आता, इसलिए तुम्हें इन दो चीज़ों में से एक चीज़ को इख्तियार कर लो। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शहर कूफा एक मरतबा मैंने एक बुज़ुर्ग को देखा जो बड़े साहिब मुकाम थे। वो जंगल से फाका ज़दा सफ़र की मुशक्क़त उठाते हुए मूसा के बाज़ार में आ गए और हाथ में एक चिड़िया बिठाई हुई थी और पुकार रहे थे कि कोई मुझे इस चिड़िया के बदले कुछ दे दे। लोगों ने पूछा कि ये क्या बात है, तो उन्होंने कहा कि ये नामुमकिन है, मैं खुदा के नाम पर कुछ मांगूं। दुनियावी चीज़ के लिए अदना चीज़ की सिफारिश लाई जा सकती है, इसलिए मैंने अपने हाथ पर चिड़िया रखी है। प्यारे दोस्तों, इन लोगों का अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से वाबस्तगी का ये आलम था कि फ़ाक़ा कशी बर्दाश्त करते थे, लेकिन गदाई को इख्तियार नहीं किया। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं अपने शेख तरीक़त के साथ आज़रबाईजान के दरबार पर सफ़र कर रहा था। 2-3 दरवेशों को देखा कि वो गंदम के खेत के पास खड़े थे। वो इस उम्मीद पर दामन फैलाए हुए थे कि किसान कुछ गंदम डाल देगा। ये मंजर देखकर शेख ने फरमाया कि ये वही लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही खरीदी, इसलिए इनको तिजारत में कोई नफ़ा ना हुआ और ये हिदायत पाने वाले नहीं थे। फिर फरमाया कि इनके पीर मुर्शिद को मुरीद जमा करने की आरज़ू थी और उनको मताओ दुनिया जमा करने की हवस थी। एक हवस दूसरी हवस से बालातर नहीं हो सकती। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा शेख अबुल अब्बास रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में मैं हाजिर हुआ तो मैंने देखा कि वो ये आयत पढ़ रहे थे कि मिसाल दी खुदावंदे बुजुर्गों बरतर ने कि एक बंदे की जो ममलूक है और उसको किसी शय पर कुदरत हासिल नहीं। आप रहमतुल्लाह अलैह पढ़कर ज़ारो कतार रो रहे थे। उनकी हालत इस कदर गैर हो गई थी कि मैं समझा कि ये कहीं वफात ना पा जाएं। मैंने कहा, आपका ये हाल क्यों हुआ? तब उन्होंने फरमाया कि 11 साल हो चुके हैं और मेरा वजीफ़ा बस यहाँ तक पहुँचता है और मैं आगे से नहीं आगे बढ़ सकता। हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफ़ा सख्त गर्मी में गर्दो आलूद कपड़े पहने हुए हज़रत सैयद अबुल हम्द मुज़फ़्फ़र रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ और फरमाने लगे, अबुल हसन, मुझे अपने हाल की कैफियत बताओ। मैंने अर्ज़ किया, हुजूर, समा की ख्वाहिश है। आपने उसी वक्त किसी कवाल को लाने के लिए भिजवा दिया और कवाली करने वालों की एक जमात भी आ गई। इब्तिदाई कलिमात सुनकर मैं बेकरार मुस्तग़रिक़ हो गया। जब वफ़े का वक्त हुआ और मुझ पर उस कैफियत का गलबा कुछ कम हुआ तो आपने पूछा, सुनाओ कैसा रहा समा? तो मैंने अर्ज़ किया, हुजूर, बहुत ही महलूज हुआ हूँ। शेख अबू अहमद मुज़फ़्फ़र ने कहा कि एक ऐसा वक्त भी आएगा कि तेरे लिए समा कव्वे की काय के बराबर हो जाएगी, इसलिए कि समा की ख्वाहिश इस वक्त तक रहती है जब तक मुशाहिदा हासिल ना हो। जब मुशाहिदा हासिल हो जाता है तो समा की ख्वाहिश नहीं रहती। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जब हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के पीर मुर्शिद ने ये बात महसूस की कि आप मारिफत में आला बुलंदियों पर पहुँच चुके हैं, तो आपने हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह से फ़रमाया कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत और करम के फ़यज़ व बरक़ात आपको अता फ़रमाए हैं। इनसे मखलूक़ खुदा को फैज़ पहुँचाने की गर्ज से आप हिंदुस्तान चले जाएं और वहां जाकर तौहीद की शमा रोशन करने के लिए दिन रात एक कर दें, क्योंकि हिंदू में कुफ्र और शिरक अपने अरूज पर है और वहां की गुमराह शुदा मखलूक को राह हक की दावत देना बहुत ज़रूरी है। आप इस गर्ज से लाहौर चले आए और वहां जाकर हदायत का फरीज़ा सर अंजाम दें।
क्योंकि औलियाए कामिलीन का यही फरीज़ा है कि वो राह हक को पाने के लिए मरते तक तौहीद का डंका बजाते रहें। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह को जब मुर्शिद का ये हुक्म मिला तो उन्होंने अपने मुर्शिद की खिदमत में ये अर्ज़ किया कि हुज़ूर, वहाँ पर तो पहले से ही आपका एक मुरीद हज़रत शाह हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह की ड्यूटी लगा रखी है, फिर वहाँ मेरे जाने की क्या ज़रूरत है। तो उसके जवाब में आपके मुर्शिद ने फरमाया कि ए अली, तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम तबलीग दीन का फरीज़ा सर अंजाम देने के लिए लाहौर चले जाओ। मुर्शिद कामिल से लाहौर जाने का हुक्म मिलने के बाद आपने उनसे रुखसत होकर सीधे अपने वतन गजनी आए और हिंदुस्तान के शहर लाहौर जाने के लिए तैयारियां शुरू कर दी। आपकी तैयारी तो सिर्फ ये थी कि अल्लाह के भरोसे पर अल्लाह के नाम को सर बुलंद करने के लिए चल दिए। लिहाजा आप रहमतुल्लाह अलैह लाहौर की तरफ रवाना हो गए। दोस्तों, उस ज़माने में गजनी से लाहौर तक का रास्ता काफ़ी दुश्वार हुआ करता था, क्योंकि इस रास्ते में शुमाली सरहदी पहाड़ी इलाका आता था। इसका ज़्यादातर हिस्सा पहाड़ी और पहाड़ी इलाके में सफ़र करना काफ़ी मुश्किल होता है। इसी सफ़र में आपके हमरा शेख अहमद हमाद सरखीसी और शेख अबू सईद हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह भी थे। अल्लाह ताला के ये मुकर्रब बंदे इंतहाई मुश्किल के साथ पहाड़ी इलाके को अबूर करते हुए पेशावर आए और फिर वहाँ से लाहौर पहुँच गए। रास्ते में आप रहमतुल्लाह अलैह को पंजाब के दरियाओं को भी अबूर करना पड़ा। जिस रोज़ आप लाहौर शहर की तरफ आए तो दिन ढल चुका था और शाम होने वाली थी। दरियाए रावी अपनी रवानी के साथ बह रहा था। दरिया को अबूर करने वाले कश्तीबान अपने काम को मुकम्मल कर चुके थे, इसलिए आप रहमतुल्लाह अलैह को दरियाए रावी के किनारे पर ही रात गुजारना पड़ी, क्योंकि उस वक्त रात की आबादी दरियाए रावी के सिर्फ मशरिक में थी और दरिया को अबूर किए बिना लाहौर में दाखिला होना नामुमकिन था। अल्लाह के नेक बंदे ने अल्लाह की याद में वही रात बसर की और दूसरे रोज़ आपने दरिया अबूर किया और शहर की तरफ रवाना हो गए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, उस शहर की मशरिक की जानिब से गुजर रहे थे कि आपने चंद लोगों को एक जनाजा उठाते हुए देखा। तो आपने जनाजे में शामिल लोगों से पूछा कि किसका जनाजा है। तो लोगों ने बताया कि ये जनाजा कुतुबुल अक्ताब हज़रत सैयद शाह हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह अल-मारूफ मीरा हुसैन ज़ंजानी का है। इस वक्त आप रहमतुल्लाह अलैह को अपने मुर्शिद का हुक्म याद आया कि जब उन्होंने आपको लाहौर जाने का हुक्म दिया था तो आपने कहा था कि वहाँ तो मेरे पीर भाई शेख हुसैन ज़ंजानी मौजूद हैं, तो फिर मेरे जाने की क्या ज़रूरत है। मगर जो ही आपने हज़रत शाह हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बारे में सुना तो मुर्शिद के हुक्म की हिकमत वाज़िया हो गई कि मुझे यहाँ मुर्शिद ने विलायत की खिला को पुर करने के लिए भेजा है। हज़रत सैयद मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात की वजह से पैदा हो गया है। चुनांचा आप रहमतुल्लाह अलैह ने मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह की तदफीन के तमाम अमूर सर अंजाम दिए और उसके बाद अपनी राह ली। हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने चंद रोज़ में लाहौर शहर की आबादी का मुकम्मल जायज़ा लिया। उस वक्त लोगों की कसरत हिंदू मजलूब के पैरोकार थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के लिए ये माहौल बिल्कुल नया और अजनबी था। यहाँ उस दौर में एक रावी मंदिर था जिसमें कई हिंदू बुतों की पूजा करने में मसरूफ़ रहते थे। आपने मंदिर के करीब जाकर देखा कि एक हिंदू एक बुत के सामने खड़ा है और हाथ में गंदम की रोटी बनी हुई चूरी है। आपने बुत को मुखातिब करके कहा कि अल्लाह के हुक्म से चूरी खा, तो वह चूरी खाने लगा। प्यारे दोस्तों, ये क़ियामत देखकर हिंदू परबत को बहुत दुख हुआ कि हम में ऐसे वाक़यात नहीं होते, इससे ये हमारी तौहीन हुई है। लिहाजा वो हिंदू नाराज़ हो गए जिसके हाथ में चूड़ी थी। हिंदू पर्वत ने कहा कि तुम्हारे ऐसे करने से हमारे देवता हमसे नाराज़ हो गए हैं, लिहाजा आज से तुम्हारा और हमारा बाइकआउट है। कुछ रोज़ बाद वो चूड़ी वाला हिंदू आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि लोग इस रोज़ के वाक़ये से इनकार कर रहे हैं और कोई मेरी बात को सच नहीं मान रहा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम सभी लोगों को इकट्ठा कर लो और अल्लाह की ताकत देखो। दोस्तों, वहीं पर सभी लोग जमा हो गए तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने बुत को फिर से चूरी खाने का हुक्म दिया तो वो बुत फिर से चूरी खाने लगा। हिंदू ये वाक़या देखकर बड़े परेशान और हैरत ज़दा हुए और आप रहमतुल्लाह अलैह ने उन लोगों से कहा कि अल्लाह हर काम करने की ताकत रखता है, लिहाजा तुम इन बुतों की पूजा से तौबा करो और अल्लाह के सच्चे दीन में आ जाओ। आप रहमतुल्लाह अलैह की इस करामत की वजह से बेशुमार लोग कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, एक रोज़ हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी क़ियामगाह में तशरीफ़ फरमा थे और याद इलाही में मसरूफ़ थे कि एक बड़ी औरत इस तरफ से गुज़री।
जिस के सर पर एक दूध का मटका रखा हुआ था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत से कहा कि तुम इस दूध की कीमत ले लो और ये दूध हमें दे दो। तो उस औरत ने जवाब दिया कि ये दूध मैं आपको नहीं दे सकती, क्योंकि ये दूध हम राजू को देते हैं। अगर ये दूध हम उसे ना दें तो उसका असर ये होता है कि हमारी भैंसों के थनों से दूध की बजाय खून निकलता है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने औरत की ये बात सुनकर फरमाया कि ये दूध हमें दे जाओ, अल्लाह के फजलो करम से तुम्हारी भैंसों के थनों से कभी खून नहीं निकलेगा, बल्कि वो पहले की निस्बत ज़्यादा दूध देंगी इंशाअल्लाह। इसके अलावा हर किस्म की आफत से महफूज रहेंगी। आप रहमतुल्लाह अलैह की ईमान अफरोज़ बातों से वो औरत इस बात पर रजामंद हो गई कि आपको दूध दे दे। चुनाचा वो औरत आपको दूध देकर वापस लौट गई। शाम को जब उसने अपने जानवरों का दूध निकाला तो जानवरों ने पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा दूध दिया और उसके घर के सब बर्तन भर गए, यानी अल्लाह ताला ने उसके दूध में बेपनाह बरकत डाल दी थी। ये खबर जल्द ही पूरे लाहौर शहर में फैल गई कि आखिर यही बात लाहौर के गिरदोनवाह के देहातों में जा पहुंची कि लाहौर के बहर अल्लाह का एक फ़कीर आया हुआ है, अगर उसे दूध दिया जाए तो अल्लाह ताला उसके दूध में बरकत डाल देता है और दूध पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा हो जाता है। चुनाचा वो बरकत की खातिर दूध आपके पास ले आते। आप रहमतुल्लाह अलैह ज़रूरत के मुताबिक थोड़ा सा दूध ले लेते और बकिया दूध उन्हीं लोगों में तकसीम कर देते, और जब ये लोग घर जाकर अपने जानवरों का दूध धोते तो उसमें बरकत शामिल हो जाती और वो पहले की निस्बत कहीं और ज़्यादा हो जाता। प्यारे दोस्तों, इस किरामत का नतीजा ये निकला, वो लोग जो राय राजू को दूध देते थे वो दूध देना छोड़ गए और उसके खिलाफ हो गए, क्योंकि वो जादू के ज़ोर से उनके दूध का नजराना वसूल करता था और उसे बहुत तकब्बुर था कि हमारा दूध कोई बंद नहीं करा सकता। जब उसे असल हाल मालूम हुआ कि अल्लाह के फ़कीर की दुआ से इसका जादू अब भैंसों के थनों पर नहीं असर करता, तो उसने सोचा कि क्यों ना जादू का असर तेज़ कर दिया जाए और उस फ़कीर को यहाँ से भगा दिया जाए जिसके पास लोग दूध का तोहफ़ा देना शुरू हो गए हैं। मगर दोस्तों, उसे क्या खबर थी कि अल्लाह के फ़कीर की क्या ताकत होती है। अल्लाह की रहमत और मदद हर वक्त उनके शामिल हाल रहती है। आखिरकार वो इंतकामी जज्बे के तहत एक रोज़ आप रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आया और कहने लगा, दूध तो आपने हमारा बंद करवा ही दिया है, अब हमारे साथ मुकाबला करो। हम तुम्हें अपनी ताकत दिखाते हैं और तुम अपनी ताकत दिखाओ, देखते हैं कि कौन जीतता है। प्यारा दोस्तों, इसका यह ख्याल था कि ये सादा सा फ़कीर मेरे आगे कैसे ठहर सकता है, मैं इसे अपने इल्म की बिना पर ज़ेर कर दूंगा और यहाँ से भागने पर मजबूर कर दूंगा। लेकिन इसे क्या मालूम था कि अल्लाह के फ़कीरों के पास कितनी बड़ी रूहानी कुव्वत होती है, जिसके सामने दुनियावी ताकत बेबस हो जाती है। आखिर इसने कहा कि हमारी ताकत देखो। ये कहकर उसने अपने ज़ुबान से कुछ पढ़ा और हवा में उड़ने लगा और आहिस्ता आहिस्ता ऊपर फ़िज़ा में बुलंद होना शुरू हो गया। हज़रत सैयद अली हजवरी रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये वाक़या देखा तो अल्लाह के हुज़ूर दिल में दुआ की कि या इलाही, अब मेरी इज़्ज़त का मसला है जो कि तेरे हाथ में है। इसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी जूतियों की तरफ देखा तो वो फ़ौरन हवा में बुलंद होकर उसके सर पर पड़ने लगीं और वो मज़ीद ऊपर जाने से रुक गया और जूते पड़ने से आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन की तरफ आने लगा। आखिरकार थोड़ी देर बाद राय जोगी ज़मीन पर नीचे आ गया और उसके जादू ने उसका साथ भी ना दिया। ये सब देखकर उसका ज़मीर बेदार हुआ और उसने कहा कि मैंने जो कुछ आज तक किया है उसकी कोई हकीकत नहीं है, और उसे अब यकीन हो गया कि हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह खुदा के वली और सच्चे औलिया हैं। वो ज़ुबान जिस पर जादू के अल्फाज का विर्द था, अब उसकी ज़ुबान पर अल्लाह सुब्हान व तआला के नाम की सदाकत बोल उठी थी और वो आखिर हुजूर दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में गिर पड़ा और अर्ज़ करने लगा कि हुजूर, जिस राह पर आप गामज़न हैं मुझे भी वो राह दिखला दें। फिर आपसे कलमा पढ़कर आपके हाथों पर मुसलमान हुआ। हज़रत सैयद अली हजवरी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह किरामत थी कि उस काफिर की काया पलट गई, वो मुसलमान होकर मुकर्रम बंदा बन गया। तारीख दानों के मुताबिक ये पहला हिंदू था जो हज़रत सैयद अली हजवरी रहमतुल्लाह अलैह के हाथों पर मुसलमान हुआ था। उसने इसका नाम मुसलमान होने के बाद अब्दुल्लाह रखा और उसे शेख हिंदी के लक़ब से नवाजा। नाज़रीन, हज़रत सैयद अली हजवरी रहमतुल्लाह अलैह ने लाहौर में दीन हक़ की तबलीग शुरू की तो लाहौर में हिंदू महज पूरे अरूज पर था। हिंदू औरतों को अपने दिन पर बड़ा नाज था। वो कलमा हक़ सुनने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे।
मगर आप तौहीद और रिसालत की शम्मा रोशन करने के लिए लाहौर तशरीफ़ लाए थे। आप लोगों को ईमान लाने की तरफ माइल करते और उनके साहिब ईमान होने की दुआ भी करते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फजल व करम से आहिस्ता आहिस्ता लोग आपको तस्लीम करना शुरू कर गए और आपकी दावत हक़ की तरफ माइल होना शुरू हो गए। कई लोगों ने आपके हाथों पर इस्लाम कबूल किया और आपके अकीदतमंदों में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। आपकी शोहरत पूरे लाहौर शहर में फैल गई। अल्लाह का एक वली शहर के बाहर में रहता है और दीन इस्लाम की तबलीग करता है। आपकी तबलीगी सरगर्मियों की इत्तला लाहौर के हाकिम को हुई। जब उसे आपकी दावत और तौहीद का इल्म हुआ तो वह गुस्से में आ गया और इंतकाम की आग इसके दिल में भड़क उठी। उसने अपने सिपाहियों को बुलाया और कहा कि तुम्हें मालूम नहीं कि तुम्हारे शहर में एक मुसलमान आ गया है और वो दीन इस्लाम फैला रहा है और तुम लोग सोए हुए हो। फौरी तौर पर इस मुसलमान के तबलीगी सिलसिले को ख़त्म किया जाए और यहाँ से आगे धक्के मारकर निकाल दिया जाए। प्यारे दोस्तों, जब रात हुई तो हुकूमती सिपाहियों का एक दस्ता हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की क़यामगाह पर आया। उन्होंने आते ही सूरत हाल का जायज़ा लिया तो मालूम हुआ कि अल्लाह का दोस्त झोंपड़ी के अंदर अल्लाह ताला की याद में बैठा हुआ है और ज़िक्र इलाही जारी है। उन्होंने कहा कि हमें हाकिम लाहौर ने भेजा है कि आपको यहाँ से बाहर निकाल दें, क्योंकि आपकी तबलीग से हिंदू मज़हब को बहुत नुकसान पहुँच रहा है और हम लोग ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारा हिंदू मज़हब ख़त्म हो जाए और दीन इस्लाम पूरे लाहौर में फैल जाए। दोस्तों, आपने फरमाया कि मैं अल्लाह की तौहीद का पैगाम अपने लोगों को पहुँचाने आया हूँ ताकि गैर मुस्लिमों की आखिरत समझ जाए। सिपाहियों ने आपकी ये बात सुनकर कहा कि हम नहीं जानते, हम तो बस ये चाहते हैं कि आप यहाँ से दूर चले जाएं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा और उसके हुक्म से यहाँ आया हूँ। जो भी मेरे साथ होगा अल्लाह तबारक व तआला मेरा हामी और नासिर हो। आखिर हाकिम के भेजे हुए सिपाहियों ने आपके साथ सख्ती बरती और उन्होंने आपकी झोंपड़ी को आग लगाने की कोशिश की, मगर आपकी झोंपड़ी को आग ना लग सके। आखिर सिपाही नाकाम हो गए और सोचने लगे कि ये कोई अल्लाह का फ़कीर है, हम खामखा इससे ज़्यादती करके अल्लाह की नाराज़गी को क्यों मोल ले रहे हैं। आखिर वो सिपाही वापस लौट गए। अगले रोज़ उन्होंने अपनी कार्रवाई का सारा किस्सा हाकिम को सुनाया तो हाकिम ने यह बात सुनकर अपने सिपाहियों को डांटा कि किसी न किसी तरीके से तुम इस फ़कीर को इस शहर से बाहर निकाल दो। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, फिर खुदा का करना ऐसा हुआ कि उसी रोज़ किसी वजह से हाकिम लाहौर के महल में आग लग गई और वो आग बेकाबू हो गई। उसके दिल में ये ख्याल आया कि रात में मैंने उस फ़कीर की झोंपड़ी को आग लगाने और उसे जलवाने के लिए कहा था, शायद इसी वजह से मुझे ये सज़ा मिल रही है। उसी खौफ से उसका दिल बेदार हुआ और वो खुद चलकर हज़रत सैयद अली हजवेरी अल मारूफ दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और आपसे माफ़ी मांगने लगा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे माफ़ फरमा दिया। जो ही अल्लाह के वली कामिल से माफ़ी मिली तो उसके महल की आग खुद ब खुद ठंडी हो गई। हाकिम वक्त आपकी रूहानी ताकत से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर गया। प्यारे दोस्तों, आखिर में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन नेक औलिया के सदक़े हमारे हाल पर भी रहम करे और हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। तो इसी के साथ उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल हिस्ट्री मीडिया ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दें ताकि आइंदा मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।